بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. یقیناً یہ ایک بڑی ہی غم کی گھڑی ہے، صرف خاندان کے لیے نہیں بلکہ ہر اس شخص کے لیے جس کے ساتھ بھی بھائی کلیم کا ایک مسکرانے والا تعلق تھا، اور ہم دیکھتے رہے کہ یہ دونوں بھائی اور والد اور ان کا پورا خاندان یہ ایک مسکرانے والا، محبت کرنے والا، یہ ایک ایسا خاندان ہے کہ اس کی مثال دوسری یہاں پر نہیں ملتی۔ اور جس طرح کا یہ واقعہ ہوا ہے، جس افسوس کے ساتھ سارے لوگ یہاں پر جمع ہیں، اور انہی جذبات کے ساتھ بھی یہاں پر جمع ہے کہ اگر انتظامیہ کی طرف سے ایک انچ برابر بھی کہیں پر کوئی کمی کوتاہی ہوئی تو ہم اتنے لاوارث نہیں ہیں کہ ہم قاتل کے گربان تک نہ جا سکیں۔ اگر تم اپنا کام نہیں کرو گے تو ہم اپنا بندوبست خود کر لیں گے انشاءاللہ العزیز۔ چند ہی دنوں میں ہم اس کا رزلٹ آپ سے مانگیں گے، نہیں تو تین دن افسوس کے بعد پھر ہم اپنا نیا لائے عمل لے کر آئیں گے، اپنی چیزوں کو ہم خود تلاش کریں گے۔ اگر آپ اپنی چیزوں کو نہیں سنبھال سکتے تو الحمدللہ یہ کندھے ابھی مضبوط ہیں کہ اگر یہ چیزیں رکھی ہیں تو ہم ان کو استعمال بھی کریں گے، اور اپنے قاتلوں تک پہنچیں گے بھی، اور ان کو انجام تک بھی پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ باقی یہ رب کا ایک امر ہے، اہل خانہ کے ساتھ میری ہمدردی ہے، بھائی کے ساتھ، حاجی صاحب کے ساتھ۔ اللہ رب العزت ان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور اس صبر پہ اجر عظیم عطا فرمائے۔ جب تک نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے، کہتے ہیں کہ جنت میں چراغ نہیں ہوتا۔ سب کو اظہار تعزیت کرتا ہوں، اور ہم سب اظہار تعزیت کے لیے حاضر ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس پر انہیں صبر کی توفیق عطا فرمائے، اور صبر کا بدلہ جنت عطا فرمائے۔ ملک صاحب ان کے بچے اور بیٹے، میرے سامنے دیکھا جب بھی کوئی جلسہ ہے، کچھ روز ہے، کچھ پروگرام ہے، تو یہ اکیلے نہیں جاتے تھے، یعنی باپ بھی جاتا تھا، بیٹے بھی جاتے تھے۔ یہ ان لوگوں میں سے ہے اور ان صحابہ میں سے ہے، ان صحابہ کی نسل میں سے ہے کہ جو صرف نہ اپنے آپ کو بلکہ سب کو قربان کر دینا اپنے لیے عزت اور عظمت سمجھتے تھے۔ پتا ہوتا ہے، کہتا ہے ایک دو بیٹے چلے جائیں باقی رہ جائیں، خود چلا گیا، آج بچوں کو رہنے دیا نہیں۔ یہ حاجی صاحب بھی جاتے تھے اور ان کے بچے بھی صاحب ہوتے تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مشن سے، اہل حق کو، نماز سے، محبت کو اللہ تعالیٰ قائم عظیم رکھے، اور ہمارے عزیز، ہمارے بچے ملک کریم اللہ صاحب، اللہ تعالیٰ ان کی شہادت کو قبول فرمائے، اور پسمان گھر کو تو میں ہم سب کو اللہ تعالیٰ صبر کی توفیق عطا فرمائے۔ جائے جس پرچم میں لپیٹ کے ملک کلیم کو آج ہم اللہ کے حوالے کر رہے ہیں،
یہ شہداء کی خون کا وارث پرچم ہے اس لیے میری بھی یہی امید ہے اور انشاءاللہ ہر کارکن کی یہ امید ہے کہ ہم انشاءاللہ آخری سانس امی عائشہ کی محبت میں لے کے جائیں گے اور ہمیں بھی انشاءاللہ وہی گولی چاہیے جو گولی ملک کلیم کو صحابہ کی خاطر لگی ہے میرے دوستوں حوصلے اور ہمت کے ساتھ آپ حضرات نے مشن حق نواز شہید سے وابستہ رہنا ہے امی عائشہ صدیقہ کے تقدس کے لیے ہم اس ملک کلیم کے جنازے پہ یہ عہد کرتے ہیں وعدہ کرتے ہیں اے حق نواز اے ملک کلیم امی عائشہ قربان ہوا ہے ہماری سنی نوجوانوں کا بچہ جوان بوڑھا انشاءاللہ صحابہ کے خاطر لگ کے جائے گا ہماری جوانی ہمارا بچپن انشاءاللہ ناموس صحابہ کے لیے قربان تھا قربان ہے قربان رہے گا انشاءاللہ ہم اپنے قائد کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے یہ عزم کرتے ہیں ملک کلیم کے جنازے پہ ہم اللہ سے یہ عہد کرتے ہیں ہماری بقیہ سانسیں صحابہ کے لیے اہل بیت کے لیے ہماری بقیہ سانسیں ہم انشاءاللہ ہمارا بقیہ سارا وقت ناموس صحابہ کے لیے قربان ہے بڑی ہمت کے ساتھ اور حوصلے کے ساتھ صفوں کی ترتیب بنا لیجیے اور صفوں کی ترتیب میں کھڑے ہو جائیے آپ اپنے قائد محترم کی درگاہ میں انشاءاللہ العزیز نماز جنازہ بھی ادا فرمائیں گے اور اس نیت کے ساتھ جنازے میں شرکت کریں کہ انشاءاللہ امی عائشہ کی روحانی بیٹی کی دعائیں مغفرت کے لیے ہم آئے ہیں انشاءاللہ اس کی بھی بخشش ہو جائے گی اور ہماری بھی بخشش ہو جائے گی وما علینا الا البلاغ تمام حضرات جلدی سے جلدی اپنی صفوں کی طرف